अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, इस्लामिक सॉल्यूशन में आप सबको खुश आमदीद कहते हैं। दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले आप सबसे दरख्वास्त है कि हमारी वीडियोस को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक, शेयर और कमेंट किया करें ताकि हमने ये जो सिलसिला शुरू किया है वो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंच सके। और अगर आप इस चैनल पर न्यू हैं तो बेल का बटन दबाकर चैनल को सब्सक्राइब कर लें। आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि आप कब्रों की ज़ियारत करना, औरतों का या मर्दों का कब्रिस्तान पर जाना, मज़ारों पर मन्नतें मानना, इस हवाले से उलमाए कराम क्या कहते हैं, ये दीन क्या कहता है, दीन इस्लाम क्या कहता है, इस हवाले से आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे। बहुत सारे सवालात हमें मौसूल हुए और उन्हीं सवालात को आप तक पहुंचाया जा रहा है। क्या मज़ारों पर जाना जायज़ है? जो लोग जाते हैं ये शिरक तो नहीं कर रहे? कब्रों की ज़ियारत को जाना मुस्तहब है, इसलिए मज़ारात औलिया पर जाना तो शिरक नहीं। हाँ, वहाँ जाकर शिरक को बिदअत करना बड़ा सख्त वबाल है। बुजुर्गों के मज़ारात पर मन्नत मानना हराम है। सवाल ये है कि कई जगहों पर कुछ बुजुर्गों के मज़ार बनाए जाते हैं। आजकल तो बाज़ नकली भी बन रहे हैं और उन पर हर साल उर्स होते हैं, चादरें चढ़ाई जाती हैं, उनसे मन्नतें मांगी जाती हैं और इसके अलावा लोग चूमते भी हैं, उनको मन्नतें भी मानते हैं, चादरें भी चढ़ाते हैं। ये किस हद तक सही है? ये तमाम बातें बिल्कुल नाजायज़ और हराम हैं। इनकी ज़रूरी तफसील आपको इख्तिलाफ़ उम्मत और सिरात मुस्तकीम में देख लेनी चाहिए अगर आप देखना चाहते हैं तो। और इसके अलावा अगर बात करें कि मज़ारात पर पैसे देना कब जायज़ है और कब हराम है, इसके हवाले से अगर देखा जाए तो भी आपको बताते हैं कि मज़ार पर जो पैसे दिए जाते हैं, अगर मकसूद वहाँ के फ़ुकरा और मसाकीन पर सदका करना है तो जायज़ है, और अगर मज़ार का नजराना मकसूद है तो ये नाजायज़ और हराम है। मज़ारात की जमा करदा रकम को कहाँ खर्च करना चाहिए? मज़ारों या कब्रों पर जो पैसे जमा किए जाते हैं ये कैसे हैं, जमा करने कैसे हैं? अगर नाजायज़ है तो पहले जो जमा है उनको कहाँ खर्च किया जाए? औलिया अल्लाह के मज़ारात पर जो चढ़ावे चढ़ाए जाते हैं वो मा अहले बिग़ैर अल्लाह में दाखिल होने की वजह से हराम है और उनका मसरफ माल हराम का मसरफ है, यानी बगैर नीयत सवाब के ये माल किसी मुस्तहक ज़कात को दे दें। औलिया अल्लाह की कब्रों पर बकरे वगैरह देना, जो लोग औलिया अल्लाह की कब्रों पर बकरे वगैरह देते हैं, क्या ये जायज़ हैं? हालांकि अगर उनकी नीयत खैरात की हो तो उनके कुर्बो जवार में मसाकीन भी मौजूद हैं। औलिया अल्लाह के मज़ारात पर जो बकरे बतौर नज़र न्याज के चढ़ाए जाते हैं वो कतन नाजायज़ व हराम है। उनका खाना किसी के लिए भी जायज़ नहीं, इल्ला ये कि मालिक अपने फेल से तौबा करके बकरे को वापस ले ले, और जो बकरे वहाँ के गरीब गुरबा को खिलाने के लिए भेजे जाते हैं वो इन गरीब गुरबा के लिए हलाल हैं। मुर्दा कब्र पर जाने वाले को पहचानता है और उसके सलाम का जवाब देता है। ये एक बात कही जाती है, ये सुनी जाती है। कब्र पर कोई अजीज मसलन माँ बाप, बहन भाई या औलाद जाए तो क्या उस शख्स की रूह उन्हें उस रिश्ते से पहचानती है? उनको देखने और बात सुनने की कुव्वत होती है? हाफिज सुयूती ने शरह और सदूर में इस मसले पर मुतअद्दिद रिवायात नकल की हैं कि मैयत उन लोगों को जो उसकी कब्र पर जाएं देखती है और पहचानती है और उनके सलाम का जवाब देती है। एक हदीस में इरशाद है कि जो शख्स अपने मोमिन भाई की कब्र पर जाए जिसको वो दुनिया में पहचानता था, बस जाकर सलाम कहे तो वो उनको पहचान लेता है और उसका जवाब देता है। ये हदीस शरह सदूर में हाफिज इब्ने अब्दुल बर की इस्तिज़कार और तमहीद के हवाले से नकल की है और लिखा है कि मुहद्दिस अब्दुल हक ने इसको सही करार दिया है। कब्रिस्तान में या एक कब्र पर हाथ उठाकर दुआ मांगना कैसा है? फतावा आलमगीरी में लिखा है कि कब्र पर दुआ मांगना हो तो कब्र की तरफ पुश्त और किबले की तरफ मुंह करके दुआ मांगी जाए। कब्रिस्तान में फातिहा और दुआ का तरीका क्या है, यानी फातिहा नामी दुआ में क्या पढ़ा जाता है? कब्रिस्तान में जाकर पहले तो उनको सलाम कहना चाहिए। उसके अल्फाज अहादीस में ये आते हैं, अस्सलामु अलैकुम या अहल दियार मिनल मोमिनीन वल मुस्लिमीन व इन्ना इंशाअल्लाहु बिकुम ललाहिकून नसअल्लाहु लिना व लकुमुल आफिया। और फिर जिस कदर मुमकिन हो उनके लिए दुआ और इस्तगफार करे और कुरान मजीद पढ़कर इसाले सवाब करे। बाज़ रिवायात में सूरह यासीन, सूरह तबारकल्लज़ी, सूरह फातिहा, सूरह ज़लज़लाल, सूरह तकासुर और सूरह इखलास और आयतुल कुर्सी की फजीलत भी आई है। फतावा आलमगीरी में है कि कब्र की तरफ मुंह और किबले की तरफ पुश्त करके खड़ा हो और जब दुआ का इरादा करे तो कब्र की तरफ पुश्त और किबले की तरफ मुंह करके खड़ा हो। कौन सी मसनून और बेहतर दुआएं हैं जो कब्रिस्तान में पढ़नी चाहिए?
سب سے پہلے قبرستان میں اہل قبور کو سلام کہنا چاہیے۔ اس کے مختلف الفاظ حدیث میں آئے ہیں، ان میں سے کوئی سے الفاظ کہہ لے، اگر وہ یاد نہ ہوں تو السلام علیکم ہی کہیے یا السلام علیکم یا اہل القبور۔ اس کے بعد ان کے لیے دعا اور استغفار کرے اور جس قدر ممکن ہو تلاوت قرآن حکیم کا ثواب ان کو پہنچائے۔ حدیث میں خصوصیت کے ساتھ بعض صورتوں کا ذکر آیا ہے، مثلاً سورہ فاتحہ، آیت الکرسی، سورہ یاسین، سورہ تکاثر، سورہ کافرون، سورہ اخلاص، سورہ فلق، سورہ ناس وغیرہ۔ ایک مولوی صاحب فرما رہے تھے کہ قرآن مجید قبرستان میں نہیں پڑھنا چاہیے کیونکہ عذاب والی آیات پر مردے پر عذاب نازل ہوتا، بلکہ مخصوص دعاؤں پر بشمول آیات جو کہ سنت نبی سے ثابت ہیں پڑھنی چاہیے۔ اس کا جواب یہ ہے کہ قبر پر بلند آواز سے قرآن مجید پڑھنا مکروہ ہے، آہستہ پڑھ سکتے ہیں۔ قبرستان میں عورتوں کا جانا صحیح ہے یا نہیں؟ کیا عورتوں کا قبرستان جانا منع ہے؟ اگر جا سکتی ہیں تو کیا کسی خاص وقت کا تعین ہونا چاہیے؟ قبرستان جا کر عورتوں یا مردوں کے لیے قرآن پڑھنا یا نوافل پڑھنا منع ہے۔ اگر نماز کا وقت ہو جائے اور وقت تھوڑا ہو، جیسا کہ مغرب کا وقت ہوتا ہے، تو کیا نماز کو قضا کر دینا چاہیے یا وہیں پڑھ لینی چاہیے؟ عورتوں کے قبرستان جانے پر اختلاف ہے۔ صحیح ہے یہ کہ جوان عورت کو تو ہرگز نہیں جانا چاہیے، بڑی بوڑھی اگر جائے اور وہاں کوئی خلاف شرع کام نہ کرے تو کوئی گنجائش ہے۔ خاص وقت کا کوئی تعین نہیں ہے، پردے کا اہتمام ہونا اور نامحرموں سے اختلاط نہ ہونا ضروری ہے، اور قبرستان میں تلاوت صحیح قول کے مطابق جائز ہے مگر بلند آواز سے نہ پڑھے۔ قبرستان میں نماز پڑھنے کی حدیث میں ممانعت آئی ہے، اس لیے قبرستان میں نماز پڑھنا یا نفل پڑھنا جائز نہیں۔ اگر کبھی فرض نماز پڑھنے کی ضرورت پیش آ جائے تو قبرستان سے ایک طرف کو ہو کر قبر نمازی کے سامنے نہ ہو نماز پڑھ لینی چاہیے۔ سوال پیدا ہوتا ہے کہ کیا عورتوں کے قبرستان مزارات پر جانے، محفل سماع، قوالی منعقد کرنے کی مذہب نے کہیں اجازت دی ہے؟ اگر یہ جائز ہے تو آپ قرآن و حدیث کی روشنی میں ثابت کریں۔ ویسے مجھے خدشہ یہ ہے کہ کہیں آپ اسے اختلافی مسئلہ سمجھتے ہوئے گول نہ کر جائیں۔ مسئلہ اتفاقی ہو یا اختلافی ہو، لیکن جب جناب کو ہم پر اتنا اعتماد بھی نہیں کہ ہم مسئلہ صحیح بتائیں گے یا گول کر جائیں گے، تو آپ نے سوال بھیجنے کی زحمت ہی کیوں فرمائی؟ آپ کو یہ چاہیے تھا کہ آپ یہ مسئلہ کسی ایسے عالم سے دریافت فرماتے جن پر جناب کو کم از کم اتنا اعتماد تو ہوتا کہ وہ مسئلے کو گول نہیں کریں گے، بلکہ خدا اور رسول کی جانب سے ان پر شریعت کی ٹھیک ترجمانی کریں گے۔ جو ذمہ داری ہم پر عائد ہوتی ہے اسے وہ اپنی فہم کے مطابق پورا کریں گے۔ میرے بھائی، شرعی مسائل تو نہ ذہنی عیاشی کے لیے ہیں نہ محض چھیڑ چھاڑ کے لیے ہیں، یہ تو عمل کرنے اور اپنی زندگی کی اصلاح کے لیے ہیں۔ لہٰذا مسئلہ کسی ایسے شخص سے پوچھیے جو آپ کی نظر میں دین کا صحیح عالم بھی ہو اور اس کے دل میں خدا کا اتنا خوف ہو کہ وہ محض اپنی یا لوگوں کی خواہشات کی رعایت کر کے شریعت کے مسائل میں تلبیس یا ترمیم نہیں کرے گا۔ اب آپ کا مسئلہ بھی عرض کیے دیتا ہوں کہ ورنہ آپ فرمائیں گے کہ دیکھو گول کرنے لگ گیا ہے یا گول کر گیا ہے۔ عورتوں کا قبروں پر جانا واقعی اختلافی مسئلہ ہے۔ اکثر اہل علم تو حرام یا مکروہ تحریمی کہتے ہیں اور کچھ حضرات اس کی اجازت دیتے ہیں۔ یہ اختلاف یوں پیدا ہوا کہ ایک زمانے میں قبروں پر جانا سب کو منع تھا، مردوں کو بھی اجازت اور عورتوں کو بھی۔ بعد میں حضور نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس کی اجازت دے دی اور فرمایا عورتوں کے قبروں پر جانے کو جائز رکھتے ہیں، اور یعنی آپ نے جو ان لوگوں کے حوالے سے فرمایا تھا۔ عورتوں کا قبروں پر جانا چونکہ ایک اختلافی مسئلہ ہے، پہلے بھی آپ کو بتایا، اور بعد میں حضور پر نور نے اس کی اجازت دے دی اور فرمایا قبروں کی زیارت کیا کرو، وہ آخرت کی یاد دلاتی ہیں۔ جو حضرات عورتوں کی قبروں پر جانے کو جائز رکھتے ہیں ان کا کہنا یہ ہے کہ باجازت حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مردوں اور عورتوں سب کو شامل ہے، یعنی سب مردیں اور عورتیں شامل ہو سکتی ہیں، حالانکہ ایسی کوئی بات نہیں کی گئی تھی۔ اور جو حضرات اسے ناجائز کہتے ہیں ان کا استدلال یہ ہے کہ حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایسی قبروں پر جو ہے وہ لعنت فرمائی ہے، ایسی عورتوں پر جو قبروں کی زیارت کے لیے جائیں، لہذا قبروں پر جانے کے لیے عورتوں نے ان کے لیے ممنوع ہے اور موجب لعنت ہوگا۔ اس کے بعد سوال ایک بھائی نے یہ کیا کہ عورتوں اور بچوں کا قبر پر جانا جائز ہے کہ نہیں، نیز قبر والے کے نام کی منت ماننا جیسے کہ بکرا دینا یا کوئی چادر چڑھانا وغیرہ۔ اہل قبور کے لیے منت ماننا بالاجماع باطل اور حرام ہے۔ جاننا چاہیے کہ اکثر عوام کی طرف سے مردوں کے نام کی جو نظر مانی جاتی ہے اور اولیاء کرام کی قبر پر روپے، پیسے، شیرینی، تیل وغیرہ کے جو چڑھاوے چڑھائے جاتے ہیں ان کے تقرب کی خاطر چڑھائے جاتے ہیں، یہ بالاجماع باطل ہے
اور حرام ہے، خصوصاً اس زمانے میں، اور اس میں بکثرت مبتلا ہیں۔ اس مسئلے کو علامہ قاسم نے درد البحار کی شرح میں بڑی تفصیل سے لکھا ہے۔ اور چھوٹے بچوں کو قبرستان لے جانا تو بے حد بیہودہ بات ہے۔ رہا عورتوں کا قبر پر جانے کا مسئلہ، اس میں علماء کا اختلاف ہے۔ بعض کے نزدیک عورتوں کا قبروں پر جانا حرام ہے، کیونکہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے، اللہ تعالیٰ کی لعنت ہو ان عورتوں پر جو بکثرت قبروں کی زیارت کو جاتی ہیں۔ تو اس بات سے اندازہ لگائیے کہ کتنی زیادہ اہمیت ہے اور کتنی زیادہ وقت بیان کی گئی ہے احادیث مبارکہ میں قبروں پر نہ جانے کی، مزاروں پر منت نہ ماننے کی۔